खबरदार, होशियार, प्लॉट्स खरीदें लेकिन देखभाल की। फैसलाबाद में 302 रिहायशी कॉलोनीज गैर कानूनी, एफटीए से मंजूरी न ली। अलबरकत ब्लॉक चक 233, अब्बास टाउन चक 224, अब्दुल्ला ब्लॉक चक 225 गैर कानूनी, अब्दुल्ला टाउन चक 197, अहमद सिटी चक 124, अहमद गार्डन चक 204 भी मंजूरी न ले सकी। अहमद गार्डन चक 204 और 208, अहमद टाउन चक 232, हेल्थ सिटी चक 226, अल बासित ब्लॉक चक 196, अली गार्डन चक 29, अली गार्डन चक 66, अली रजा गार्डन चक 119 समेत दीगर रिहायशी कॉलोनीज के नाम शामिल। एशियाई तरक्याती बैंक की कोरोना बेरोजगारी रिपोर्ट जारी। पाकिस्तान में 3 माह में 15 लाख नौजवान बेरोजगार हुए, 22 लाख के बेरोजगार होने का खदशा। टेक्सटाइल और पावर लूम्स में तारीखी लॉकडाउन और नौकरियां पैदा करना हुकूमत के लिए चैलेंज बन गया। फैसलाबाद में मुनाफाखोर माफिया सरगर्म, सब्जियों, सब्ज मसालहजात और चिकन के रेट में होशरुबा इजाफा। मुर्गी का गोश्त 140 से बढ़कर 160 रुपए किलो हो गया। अदरक 490, लहसुन 180 रुपए किलो में फरोख्त होगा। उधर टोबा में एशिया के रेट्स में इजाफे से सार्फिन परेशान हैं। फैसलाबाद में सिटी 41 बना, 25 जींदे रहमताबाद के मकीनों की आवाज। गुज़श्ता 3 रोज से रहमताबाद में बिजली की फराहमी मुअत्तल थी। मामला सिटी 41 पर आया तो फेस्को हुकाम को होश आ गया, बिजली बहाल कर दी गई। चिन्योट फेस्को की मुबैना गफलत, मोहल्ला नूरवाला का ट्रांसफार्मर 3 रोज से खराब। इलाके में बिजली का निजाम दरहम बरहम। घरेलू सार्फिन समेत कारोबारी तबका शदीद परेशान। कहते हैं कि मुतअद्दिद बार फेस्को इंतजामिया को कॉल्स की, कोई सुनवाई नहीं हो रही। मंसूरा मार्केट में लटकते तार मौत की तलवार बन गए। फेस्को की नाहली के बायस बड़ा सानिया हो सकता है। शहरियों का मार्केट से गुजरना मुहाल, बेहंगम तार सरों को छूने लगे। फेस्को हुकाम ने चुप साध ली। शेखुपुरा रोड पर पानी की पाइपलाइन फट गई। वासा हुकाम ने कई माह बाद भी नोटिस न लिया। अहले इलाका वासा के खिलाफ सरापा एहतजाज। कहा कि सड़क पर जमा पानी से जिंदगी अजीरन हो गई, बदबू से सांस लेना दोबर हो गया। इंतजामिया से मसला हल करवाने का मुतालबा। फैसलाबाद में बारिश के आफ्टर शॉक्स, धोबीघाट ग्राउंड में कीचड़ ही कीचड़, पांव रखना मुहाल। बारिशी पानी की निकासी का इंतजाम न किया जा सका। असदारान इंतजामी नाहली के खिलाफ सरापा एहतजाज। ग्राउंड से पानी निकालने का मुतालबा। टोबा टेक सिंह समेत शहर भर में लगे गंदगी के ढेर, इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान। हाउसिंग कॉलोनी, गोशाला मोहल्ला, मुस्तफाबाद समेत मुख्तलिफ मकामात पर लगे गंदगी के ढेर ताफुन फैलाने लगे। शहरियों का फौरी तौर पर गंदगी उठाने का मुतालबा। महकमा नहार अहमदपुर सयाल की नाहली, नहरों से पानी चोरी का सिलसिला रुक न सका। रंगपुर केनाल से कट लगाकर पानी चोरी किया जाने लगा। टाइगर फोर्स के रजाकार ने फुटेज सिटी 41 को इरसाल कर दी। महकमा नहार के मुलाजमीन की मुबैना मिली भगत का इंकशाफ। सब इंजीनियर मोहम्मद असलम कहते हैं पानी चोरी पर सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जंग में मुमकिन सिलाबी सूरत हाल से लई इंतजामिया सरगर्म। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मॉनिटरिंग सेल कायम कर दिया गया। दरियाओं में पानी की आमदोरफ्त रिकॉर्ड की जाएगी। हेड तरीमों पर पानी की आमद 57,988 क्यूसिक रिकॉर्ड। पानी का अखराज 43,538 क्यूसिक रिकॉर्ड की गई। मॉनिटरिंग सेल के मुताबिक पानी का अखराज मामूल के मुताबिक है। चिन्योट की टूटी सड़कें इंतजामी तवज्जो के मुंतज़िर। साबिक दौर में बनने वाला चिन्योटी रोड खस्ता हाली का शिकार। रोड पर पड़े खड्डे हादसात का बायस बनने लगे। फर्नीचर से मुंसलिक कारीगरों को मुश्किलात का सामना। इंतजामिया से नोटिस लेकर रोड की मुरम्मत करवाने की अपील। जंग रेलवे में माल गाड़ियों का निजाम तबाहारी का शिकार। माल गाड़ियां कम, गोदाम वीरानी का मंजर पेश कर रहे हैं। अदम तवज्जोही से गोदाम ऑफिस भी खंडर में तब्दील हो गए। वीरानी के बायस नशइयों ने डेरे डाल लिए। शहरियों की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। रेलवे स्टेशन चिन्योट के क्वार्टर खस्ता हाली का शिकार। फर्नीचर, खिड़कियां और दरवाजे चोर उतार कर ले गए। खाली क्वार्टर्स नशइयों के इमाजगाह बन गए। क्वार्टर्स की खस्ता हाली दूर करके सरकारी इस्तेमाल में लाया जाए, शहरियों का मुतालबा।
ریلوے میں اصلاحات کے لیے کیبنٹ ڈویژن نے تجاویز وزارت کو بھیجوا دی. ریلوے آپریشن میں بہتری کے لیے فریٹ، پیسنجر اور انفراسٹرکچر کمپنیز بنانے کی تجاویز. افسران کی بھرتی FPSC کے ذریعے کی جائے. ملازمتوں کو فریز کر کے کانٹریکٹ پر ملازم رکھے جائیں. 1 برس سے خالی اسامی کو ختم کرنے کی تجاویز دے دی گئیں. ای ٹیکسز سے حکومتی آمدن اور ٹیکس ادائیگی میں اضافہ. ٹیکس گزاری پیمنٹ کو ترجیح دینے لگے. ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن PA پیمنٹ پر منتقل. 1 سال میں ای پیمنٹ سے 5 ارب روپے کی ٹیکس ادائیگی ہوئی. ضلع پولیس کا 3 محرم الحرام کا سیکیورٹی پلان جاری. 186 مجالس اور 4 جلوس نکالے جائیں گے. 2700 اہلکار سیکیورٹی پر تعینات. مجالس کے اطراف سیکیورٹی حصار بھی قائم کر دیا گیا. فیصل آباد میں مرکزی علماء کونسل سیمینار. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور اہل بیت کی قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا جائے گا. عاشورہ کے موقع پر امن و امان یقینی بنایا جائے گا. چیئرمین علماء زاہد محمود قاسمی نے مشترکہ اعلامیہ پیش کیا. یوم عاشور کے حوالے سے فیسکو کا اہم اقدام. 9 اور 10 محرم کو مرمتی کام نہ کرنے کا فیصلہ. چیف ایگزیکٹو فیسکو نے تمام سرکلز کو احکامات جاری کر دیے. فیصل آباد امام بارگاہ عزاخانہ شبی میں مجلس اعصا علامہ ماجد رضا عابدی نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے. مدینہ ٹاؤن مسجد علی میں مجلس اعصا کا اہتمام کیا. علامہ حسین حیدر نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے. مجالس اعصا میں عزاداران حسین کی کثیر تعداد میں شرکت. امام بارگاہ عزاخانہ شبی کے قریب تبرکات کے سٹالز لگ گئے. عزاداران اور عاشقان حسین علیہ السلام تبرکات کی خریداری کر رہی ہیں. کہتے ہیں کہ تبرکات دیکھ کر آنکھوں اور دل کو تسکین ملتی ہے. محرم میں مٹی کے برتنوں میں نیاز کی روایت آج بھی زندہ ہے. گچیوں ٹھوٹھیوں کی فروخت میں اضافہ. دکاندار کہتے ہیں کہ ٹھوٹیاں بنانے میں بہت محنت درکار ہوتی ہے. دربار سلطان باہو پر محرم کی مناسبت سے 10 روزہ تقریبات جاری. دنیا بھر سے زائرین کی آمد. پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات. داخلی اور خارجی راستوں پر واک تھرو گیٹ نصب کیے گئے ہیں. سمن آباد میں فیکٹری ملازم کرنٹ لگنے سے جاں بحق. اکبر مشین کی صفائی کر رہا تھا. بجلی کا جھٹکا لگ گیا. متوفی کے ورثاء کا فیکٹری مالکان کے خلاف احتجاج. انتظامیہ سے انصاف کی فراہمی کا مطالبہ. فیصل آباد میں ٹرانسفارمر چوری بڑھ گئی. رہائشی کالونیز کے ٹرانسفارمر چرانے والا گروہ سرگرم. زرعی یونیورسٹی کی کالونی فردوس ہال کا ٹرانسفارمر بھی چوری. سول لائنز پولیس نے مقدمہ درج کر لیا. مسلم ٹاؤن میں آڈٹ آفیسر چودھری اشرف کے گھر مبینہ ڈکیتی کا معاملہ. 5 نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ تھانہ ملت ٹاؤن میں درج. اسلحہ کے زور پر خواتین و بچوں کو ایک کمرے میں بند کیا. 1 کروڑ مالیت کے زیورات، گاڑی اور دیگر سامان لوٹ کر لے گئے. مقدمے کا مضمون. پولیس اسسٹنٹس کی گریڈ 17 میں ترقی کے لیے لسٹ جاری. 72 اسسٹنٹس کو سپرنٹینڈنٹس کے عہدے پر ترقی دی جائے گی. پروموشن کورس ٹریننگ سینٹر لاہور میں کروایا جائے گا. شرکاء کو کورونا ٹیسٹ کے بعد شمولیت کی ہدایت. سینیورٹی لسٹ پر اعتراضات کل تک داخل کروائے جا سکتے ہیں. حکومت نے ضلعی اسسمنٹ کمیٹیز کی کارکردگی طلب کر لی. کمیٹیاں 2 سال قبل قائم کی گئی تھیں. مقصد سنگین جرائم کے ملزمان کی بریت پر وجوہات کا جائزہ لینا تھا. ارکین میں پولیس اور پروسیکیوشن کے ساتھ ریٹائرڈ ججز بھی شامل ہیں. صوبائی وزیر آشفہ ریاض فتیانہ کا کنٹرول روم ٹوبہ کا دورہ. ڈپٹی کمشنر آمنہ منیر، DPO رانا عمر فاروق نے انتظامی معاملات پر بریفنگ دی. AC رضوان الحق پوری، CO ملک زاہد خلیل بھی ہمراہ تھے. صوبائی وزیر نے CCTV کیمروں کا کارکردگی کا جائزہ لیا. فیصل آباد میں بلدیاتی اداروں کو قبل از وقت ختم کرنے پر سابق نمائندگان کی تنقید. فوری طور پر اداروں کی بحالی کا مطالبہ. ملک شاہد علی کہتے ہیں کہ بلدیاتی اداروں کی قبل از وقت تحلیل سے کام متاثر ہو رہا ہے. فیصل آباد میں اخوت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام
بلا سود قرضوں کی تقسیم، 100 خاندانوں کو 40 لاکھ روپے کے قرضے دیے گئے، لیگی رہنما چودھری عمران اسلم کی خصوصی شرکت۔ حاجی اکرم انصاری کے ڈیرے پر لیگی عہدیداروں کی آمد، جیل بھگتنے والے لیگی کارکنوں کی عزم و ہمت کو سراہا گیا، کارکنوں کو ہار پہنائے گئے، پارٹی کے ساتھ ثابت قدم رہنے کی ہدایت بھی کی گئی۔ سٹی صدر نون لیگ شیخ اعجاز احمد کی ملک صاحب کے گھر آمد، جنرل سیکرٹری سوشل میڈیا کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی، سینئر نائب صدر حاجی الیاس انصاری، نائب صدر اعجاز ناگرہ، انفارمیشن سیکرٹری میاں اجمل بھی موجود تھے۔ جنگ انتظامیہ کی عدم توجہی یا نااہلی، کھیل کے میدان تیزی سے ویران ہونے لگے، غلہ منڈی کے اطراف گراؤنڈز تباہ حالی کا شکار، جنگلی گھاس کے باعث کھلاڑیوں کا کھیلنا دشوار، کھلاڑیوں کا محکمہ کھیل سے کردار ادا کرنے کا مطالبہ۔ اور 6 ماہ بعد توبہ کے اسپورٹس اسٹیڈیم کی رونقیں بحال، کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ کھیلوں کی سرگرمیاں شروع کرنے کا اچھا فیصلہ ہے، کورونا کے باعث سرگرمیاں معطل رہیں، کھیل نہ ہونے سے فٹنس بھی برقرار نہیں رکھ سکے۔